کتنے خوش قسمت ہیں کہ ان کے نام کے ساتھ مدینہ شریف والے لکھا ہوا ہے. اور یہ مدینہ کریم مدینہ شریف کی ایک خاص کرم نوازی ہے کہ یہ خوبصورت نام ان کے نام کی پہچان بن گیا ہے. میں محترم زبیر مدنی صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائے اور آقا کریم کی بارگاہ میں اپنے وقت میں اپنی خوبصورت حاضری پیش فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ یا رحمۃ للعالمین. بہت شکر گزار ہوں بابو بھائی کا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریف کی طرف ہم بیٹھے تھے اور مجھے اس محفل افاق کا انہوں نے صدا دیا اور میری خوش قسمتی کہ مجھے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حدیث عقیدت پیش کرنے کا موقع ملا. بہت ذوق اور شوق کے ساتھ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. میں اپنے استاد محترم الحاج سرور حسین نقشبندی صاحب کا ایک کلام پیش کرتا ہوں بڑے ذوق سے بڑے شوق سے. تمام احباب بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خدا نے دل دیا خدا نے خدا نے دل دیا دل کو خدا نبی نے دیا اور جو دسترس میں کسی کی نہ تھا نبی نے دیا. خدا نے دل دیا دل کو خدا نبی نے دیا جو دسترس میں کسی کی نہ تھا نبی نے دیا اور کھڑا